बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराते मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 13 जनवरी 2026 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से रजब की 24 तारीख है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब, दीगर खलीजी ममालिक, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश की लेटेस्ट अपडेट्स, गैर मुल्की वर्कर्स से मुतालिक अहम कवानीन पर बात की जाएंगी। न्यूज़ को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। अहम तरीन इतलात के मुताबिक सऊदी अरब ने 2026 उम्रा सीजन की हतमी तारीखों का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने साल 2026 के उम्रा सीजन के लिए अहम तारीखें जारी कर दी हैं, जिनका मकसद मुक़द्दस शहरों में बेहतरीन तंजीम और हज की तैयारियों को यकीनी बनाना है। तफसीलात के मुताबिक उम्रा वीज़ा जारी कराने की आखिरी तारीख 19 मार्च 2026 है। इसके बाद नए उम्रा वीज़े जारी नहीं किए जाएंगे। उम्रा के लिए ज़ायरीन को 2 अप्रैल 2026 तक आने की इजाज़त होगी। इस तारीख के बाद उम्रा के लिए ममलिकत में दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। उम्रा अदा करने वाले ज़ायरीन को ममलिकत से 18 अप्रैल तक वापसी को यकीनी बनाना होगा। 18 अप्रैल 2026 के बाद मजीद रिहाइश और तोसी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सऊदी हुकाम ने वाज़ेह किया है कि इन तारीखों पर किसी भी सूरत में तोसी नहीं की जाएगी। लिहाजा ज़ायरीन को चाहिए कि वो अपने उम्रा की मनसूबाबंदी बरवक्त और मुनज़्ज़म अंदाज में करे, ताकि वो मुकर्रर तारीखों में दाखिले, उम्रा की अदायगी और वापसी के तमाम मराहिल मुकम्मल कर सके। ये तारीखें ख़ास तौर पर हज 2026 की तैयारियां शुरू होने से कबल उम्रा सीज़न को मुअस्सर अंदाज में मुकम्मल करने के लिए मुकर्रर की गई है। लिहाजा याद रखें कि उम्रा वीज़ा के लिए दरखास्तें सिर्फ 19 मार्च तक कबूल होंगी। उम्रा ज़ायरीन 2 अप्रैल 2026 तक सऊदी अरब में दाखिल हो सकेंगे। इसके बाद तमाम ज़ायरीन को 18 अप्रैल तक मुमलिकत छोड़ना होगा। ये ऐलान मजहबी सयाहती सीजन के लिए बहुत अहम है, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो उम्रा अदा करने का इरादा रखते हैं। ज़ायरीन को मशवरा दिया जाता है कि वीज़ा दरखास्त, सफ़र और रिहाइश की तैयारी जल्द अज जल्द मुकम्मल कर ले, ताकि उम्रा सीजन की इन हतमी तारीखों में किसी दुश्वारी का सामना न करना पड़े। पाकिस्तान के ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट ने बैरून मुल्क रोजगार के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों के साथ धोखाधड़ी में मुलव्विस बहुत से ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स के लाइसेंस एक ही हफ्ते में मनसूख कर दिए हैं। ये कार्रवाई मुख्तलिफ संगीन खिलाफ वर्जियों पर की गई, जिनमें लोगों से गैर कानूनी और इजाफी फीस वसूल करना, जाली दस्तावेजात बनाना, शोकाज नोटिस का जवाब ना देना, लाइसेंस बरवक्त तजदीद ना करवाना और तवील अरसे तक एक भी पाकिस्तानी को बैरून मुल्क ना भिजवाना शामिल है। ब्यूरो की जानिब से जारी नोटिफिकेशंस के मुताबिक जिन इदारों के लाइसेंस मनसूख किए गए, उनमें कलियार एसोसिएट्स, सिमेटिक इंटरनेशनल, अहमद इंटरप्राइजेज, अकॉर्ड इंटरनेशनल, शिफ्रान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट सेंटर, न्यू वर्जन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट, फाइनल कैरियर ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट, राना को और गुलशन रिक्रूटिंग एजेंसी शामिल है। ये मामला उस वक्त सामने आया जब पंजाब से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद साकिब नामी शहरी ने ब्यूरो में तहरीरी शिकायत दर्ज करवाई। मोहम्मद साकिब ने बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए कलियार एसोसिएट से रब्ता किया था, जहां उसे चंद हफ्तों में खलीजी मुल्क में नौकरी का वादा किया गया। उससे कागजात मुकम्मल करवाए गए, तभी मुआयना भी हुआ और सरकारी हद से कहीं ज्यादा रकम वसूल की गई। लेकिन वक्त गुजरता गया, ना वीजा मिला, ना मुआहिदा हुआ, फोन बंद होने लगे और दफ्तर के चक्कर बढ़ते गए। आखिरकार वो ब्यूरो पहुंचा और शिकायत दर्ज करवाई। इस एक शिकायत के बाद दीगर मुतासरा अफराद भी सामने आने लगे। मुख्तलिफ शहरों से शहरियों ने बताया कि इनसे नौकरी के नाम पर भारी रकूम ली गई, मगर ना बैरून मुल्क भेजा गया और ना ही कोई तसल्ली बख्श जवाब दिया गया। ब्यूरो ने इब्तदाई तहकीकात के बाद मुतल्लिका कंपनियों को शोकाज नोटिस जारी किए और उनसे वसूल की गई रकूम गैर मुल्की आजिर कंपनियों से मुआहिदों और कारकर्दगी का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब किया। ताहम कई इदारे या तो कोई जवाब जमा न करा सके या फिर ऐसी वजाहतें पेश की जो शवाहिद के सामने गलत साबित हुई। तहकीकात के दौरान एक और संगीन इंकशाफ भी हुआ। ब्यूरो को बाज गैर मुल्की आजिर कंपनियों की जानिब से शिकायत मौसूल हुई, जिनमें बताया गया कि पाकिस्तानी रिक्रूटिंग एजेंसियों ने इनके नाम, लेटर हेड और दस्तखत इस्तेमाल करके जाली मुआहदे तैयार किए ताकि पाकिस्तान से अफरादी कुव्वत भिजवाने की इजाजत हासिल की जा सके। इसके अलावा बाज एजेंसियों ने उम्मीदवारों की जाली तालीमी और तजर्बे की दस्तावेजात भी जमा करवाईं,
تاکہ انہیں زیادہ سیلری والی ملازمت دلوانے کا تاثر دیا جا سکے۔ بیورو ریکارڈ کے مطابق کئی ایسے ادارے بھی تھے جو کاغذوں میں تو فعال نظر آتے رہے، مگر پورے 1 سال میں ایک بھی پاکستانی شہری کو بیرون ملک ملازمت پر نہ بھیج سکے۔ اس کے باوجود وہ لوگوں سے رابطے کرتے اور مختلف بہانوں سے وقت گزارتے رہے۔ حکام کے مطابق یہ تمام اقدامات بیورو کے قانونی مینڈیٹ کے تحت کیے گئے ہیں، جس کا مقصد اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز کی نگرانی، عوامی شکایات کا ازالہ اور بیرون ملک روزگار کے نام پر ہونے والی دھوکہ دہی کا خاتمہ ہے۔ بیورو نے شہریوں کو بھی ہدایت کی ہے کہ وہ بیرون ملک ملازمت کے لیے صرف رجسٹرڈ اور تصدیق شدہ ریکروٹنگ ایجنسیوں سے ہی رابطہ کریں، اور اسی بھی مشکوک سرگرمی کی صورت میں فوری طور پر بیورو کو آگاہ کریں۔ ابوظہبی متحدہ عرب امارات کے نامور ریٹیل چین لولو ہائپر مارکیٹ کے خالدیہ مال برانچ میں 6,60,000 درہم کی گمشدگی کے ساتھ ایک انڈین ملازم کے لاپتہ ہونے کی خبر سامنے آنے کے بعد 1 ہفتے کے اندر ہی ابوظہبی پولیس نے ایک ریکارڈ وقت میں اس ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق گرفتار ہونے والا ملازم 38 سالہ محمد نیاز ہے، جو بھارتی ریاست کیرالہ کے کنور ضلع کا رہنے والا ہے۔ وہ لولو گروپ کے ساتھ گزشتہ 15 سال سے کام کر رہا تھا اور کیش آفس کا انچارج تھا۔ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب ملزم اپنی شفٹ پر کام پر نہیں آیا۔ انتظامیہ نے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو اس کا فون بند ملا، جس کے بعد انہوں نے اندرونی تفتیش شروع کی۔ تفتیش میں کیش آفس میں 6 لاکھ درہم سے زیادہ کی کمی کا انکشاف ہوا۔ مزید تفتیش پر پتہ چلا کہ واقعے کے بعد ملزم کے ساتھ ابوظہبی میں رہائش پذیر اس کی اہلیہ اور 2 بچے بھی بغیر کسی کو بتائے متحدہ عرب امارات چھوڑ کر چلے گئے۔ اس کے بعد ابوظہبی پولیس نے جوابی کارروائی میں گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ واقعے کی رپورٹ موصول ہونے پر فوری طور پر کرمنل انویسٹیگیشن کی ٹیمیں حرکت میں آئیں۔ پولیس کے مطابق ان کی جانب سے جمع کی گئی معلومات کی بنیاد پر ملزم کو ریکارڈ وقت میں گرفتار کر لیا گیا۔ تحقیقات جاری ہیں اور کیس کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پبلک پروسیکیوٹر کے دفتر بھیجا جا رہا ہے۔ واقعے کے فوری بعد لولو گروپ نے متعدد اقدامات اٹھائے۔ انتظامیہ نے ابوظہبی پولیس میں شکایت درج کروائی۔ ابوظہبی میں بھارتی ایمبیسی کی مدد سے ملزم کے خلاف کیرالہ پولیس میں بھی شکایت درج کروائی گئی۔ کمپنی نے اپنے بیان میں یہ بھی بتایا کہ چونکہ ملزم کیش ہینڈلنگ کا ذمہ دار تھا، اس لیے اس کا پاسپورٹ کمپنی کے پاس موجود تھا، جس سے ملک چھوڑنا اس کے لیے مشکل تھا۔ اس واقعے نے بڑے ریٹیل آپریشنز میں مالی کنٹرولز اور اندرونی سیکیورٹی کے بارے میں سوالات اٹھائے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسے کیسز متحدہ عرب امارات کے ریگولیٹڈ ریٹیل سیکٹر میں کافی ریئر ہے۔ اہم اگر جرم ثابت ہو جاتا ہے تو متحدہ عرب امارات میں مالی بدعنوانی اور غبن کے سنگین نتائج نکل سکتے ہیں، جن میں قید، جرمانہ اور غیر ملکی ہونے کی صورت میں ملک بدری شامل ہو سکتی ہے۔ بھارتی ایویشن اور فلائٹ آپریشن ایک بار پھر دنیا بھر کے میڈیا پر زیر بحث ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بڑے پیمانے پر فضائی سفر متاثر ہونے سے سینکڑوں مسافر مشکلات کا شکار ہو گئے۔ رپورٹس کے مطابق بھارتی فضائی شعبے میں ایک بار پھر بڑے پیمانے پر انتظامی اور آپریشنل بحران کے باعث متعدد پروازیں تاخیر اور منسوخ ہونے سے سینکڑوں مسافر مختلف شہروں کے ہوائی اڈوں پر پھنس گئے ہیں۔ مرکزی شہروں ممبئی، نئی دہلی، چنئی، بنگلور اور کولکاتہ کے انٹرنیشنل ہوائی اڈوں پر مجموعی طور پر 1130 پروازیں تاخیر کا شکار ہوئی اور 11 پروازیں منسوخ ہوئی ہیں، جس سے ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ممبئی ایئرپورٹ سب سے زیادہ متاثر ہوا، جہاں 455 تاخیر شدہ پروازیں اور 7 منسوخ پروازیں ریکارڈ کی گئیں، جبکہ نئی دہلی میں 380 پروازیں تاخیر کا شکار ہوئیں اور 1 فلائٹ منسوخ ہوئی، جس سے حالات خاصے دباؤ میں رہے۔ چنئی میں 87 فلائٹس تاخیر کا شکار اور 3 منسوخ ہوئیں، کولکاتہ میں 68 تاخیر کا شکار ہوئیں اور بنگلور میں 142 پروازوں کی تاخیر ریکارڈ کی گئی۔ ڈسرپشن کی وجہ سے ایئر لائنز اور مسافروں دونوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ انڈیگو سب سے زیادہ متاثر ایئر لائن رہی، جس کے نیٹ ورک میں 451 پروازیں تاخیر کا شکار ہوئیں۔ ایئر انڈیا کے نیٹ ورک میں تقریباً 201 تاخیر شدہ پروازیں تھیں۔ اسپائس جیٹ نے 43 تاخیر اور 8 منسوخ پروازیں دیکھی گئیں۔
کاسا ایئر نے 23 تاخیر اور 3 منسوخ پروازیں نافذ کیں، جبکہ ایئر انڈیا ایکسپریس کو 39 تاخیر شدہ پروازیں کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ ڈسرپشن ایئر وے سسٹم میں آپریشنل ایشوز، ایئرپورٹ ٹریفک کی رش، کرو کی منصوبہ بندی میں چیلنجز اور دیگر عوامل کے باعث سامنے آیا ہے، جس کے نتیجے میں مسافروں کو اپنی پروازوں کے شیڈیول میں بار بار تبدیلیوں اور غیر یقینی تاخیر کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ فضائی سفر میں اتنی بڑی تعداد میں تاخیر اور منسوخی نے مسافروں کی منصوبہ بندی، کنیکشن فلائٹس، ہوٹل اور زمینی سفر میں بھی مشکلات پیدا کر دی ہے۔ ایئر لائنز نے مسافروں سے درخواست کی ہے کہ وہ اپنی پرواز کی تازہ ترین معلومات کے لیے ایئر لائنز کی ایپ یا ایئر ویز کے کسٹمر سپورٹ سے مسلسل رابطہ رکھیں تاکہ کسی بھی آخری لمحات کی تبدیلی سے بچا جا سکے۔ اس صورتحال نے بھارت بھر کے ایئرپورٹس میں ہجوم، مسافر پریشانی اور شیڈیول انتظامیہ میں دباؤ کو نمایاں کیا ہے، اور ایئر ویز کی انتظامیہ جلد از جلد فلائٹ آپریشن کو معمول کے مطابق بحال کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے تاکہ متاثرہ مسافروں کے سفر میں کم از کم ہو۔ مسافر اپنی پرواز کی اسٹیٹس کو بار بار چیک کرنے اور ایئر لائن سے رابطے میں رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔